الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم زینو مجال سکم بے ذکر علی ابن ابی طالب بلند سلوا چاچا زور جتنے بے رستے چ مینوں فون جائے تو انہوں دنوں چ پہلے بھی ہر بندے ہی کو قصیدے کا حکم دیتا یہ قصیدہ پچھلے سال میں لکھیا نو رجب سرکار باب الحوائج دی آمد اور ملک صاحب کوئی ایسی مور لائی ہے سانی اس قصیدے سے ایک سال تو اسے ایک مہینہ بھی گزر گیا کوئی جشن کوئی جلسہ کوئی ایسی مجلس ہوتی جتنے میں گیا ہوں وہاں تک کسی نہ کسی بندے اس قصیدے کا حکم نہ دیتا اج بھی سارے میراواں دا حکم ہے بہانے موضوع نہیں لیکن دل چگنی نہ ہوئے جشن دا مطلب ہے بھائی راضی کر کے جائیے تو اگر ناراض کر کے ٹر جا تو پھر آمن کا سواد کوئی نہیں تو جناب کی اجازت ہے نا بھی میں حکم دیتا مل کر بس آدھے منٹ واسطے میں سمجھو جو نو رجب ہے ربائی دا پہلا مصرع جناب کے حوالے کرا ہے آج ہوئی چہرائے جفتان کی آمد آج ہوئی چہرہ جفتان کی آمد ہر طفل کے ایمان کے سلطان کی آمد مصروف تلاوت ہے نبی اور ولی سب شبیر کے آنگن میں ہے قرآن کی آمد تو گھر مراجے نے اس سال سے اپنے حکم کی تعمیل اس کا سیدھا سننا اور پتر بیرام دعا کرنا اے میں نے ہاتھوں پہ جو اٹھایا ہے دین اسلام کا مقدر ہے میرے اللہ نے مجھ کو بچا ہے میرے بیٹے کا نام اظہر ہے سانی جناب سنا وا میں نے ہاتھوں پہ جو اٹھایا ہے دین اسلام کا مقدر ہے میرے اللہ نے مجھ کو بچا ہے میرے بیٹے کا نام اصغر ہے میں نے ہاتھوں پہ جو اٹھایا ہے دین اسلام کا مقدر ہے میرے اللہ نے مجھ کو بچا ہے میرے بیٹے کا نام اصغر ہے میں نے ہاتھوں پہ جو اٹھایا ہے دین اسلام کا مقدر ہے میرے اللہ نے مجھ کو بچا ہے میرے بیٹے کا نام اصغر ہے جس کی قیمت نہیں زمانے میں میرا یہ لال ایسا گوہر ہے میرا اکبر شبی محمد کی میرا اصغر شبی ہے میرا اکبر شبی محمد کی میرا اکبر شبی ہے میرا اکبر شبی ہے ایڈا سونا نام ہی پہ تو چینج میرا اکبر شبی ہے چاچا شیر پڑا جتنے علی والے بیٹھے بے صاحب تھا علی علی کرم دعوت دے میرے امام نے پتر نو ہتھا دے چاہے شاہ کے سہن دے وچ آئے سارے بنے ہاشم موجود امام سجاد موجود عباس موجود اکبر موجود قاسم موجود ملک صاحب انج کیوں نہ آکھاں ہر او ہستی موجود جیڑی خود حسن دی
پتر نو ہتھا تے بلند کر کے سر دے والا تو لے کے پیراں دے انا کنا تک کتاب اصغر دا مطالعہ کیتا بڑے غور دے نال پتر دے نے نک دتھے غور دے نال نے نک دیکھ کے مسکرا کے سارے بنی ہاشم دے پاسے دیکھ کے میرے امام کیڑی گل کیتی اے اس کی آنکھوں سے روشنی لے کر بنائے خدا نے شمس و قمر مسکرا کے بنی ہاشم دے پاسے دے کے میرے امام کیڑی گل کیتی اے اس کی آنکھوں سے روشنی لے کر بنائے خدا نے شمس و قمر اس کی مسکان کے عوض پر سے روشنی لے کر کہ بنائے خدا نے شمس و قمر اس کی مسکان کے عوض پر سے بہاروں کو پھول اور سمر سے بہاروں کو پھول اور سمر اس کی سانسوں کی خوشبو کے صدقے سے ہی کھلتے بری مؤثر ہے یہ جو تبدیل رات دن کی ہے کی انگڑائیوں کا مر جو تبدیلی رات دن کی ٹھیک ہے اچھا سارے کا پروگرام ہے بار بڑا جنہ کا پروگرام ہے دونوں آپ بلند کرو تے بولو ہائے دری مسکرا کے سارے بنی ہاشم دے پاسے لے کے میرے امام کیڑی گل کیتی اے اس کی آنکھوں سے روشنی لے کر کہ بنائے خدا نے شمس و قمر اس کی مسکان کے عوض پیسے کہ بہاروں کو پھول اور سمر کہ بہاروں کو پھول اور سمر اس کی سانسوں کی خوشبو کے صدقے سے ہی گل دے بری مؤثر ہے یہ جو تبدیل رات دن کی ہے اس کی انگڑائیوں کا مظہر ہے انہاں وی نعرہ مل کے میرے نشان دا اونچے آواز دے نال یہ جو تبدیلی رات دن کی ہے اس کی انگڑائیوں کا مظہر ہے زندگی ہوئے میرے برائے تھے جنہوں کا کیا یاد ہے اس کی انگڑائیوں کا مظہر ہے براج شاعری کا قصور ہے بے بندہ شعر لکھے نہ چنگا پھر اگوں لکھنا چاہے پچھلے نالو چاچا چنگا نہ لکھیندا ہوئے تے نہ لکھے تے جے اگوں لکھے مڑ پچھلے نالو اشارہ میں کروں انصاف بزرگا برامت سچ جڑے ویلے اصغر دے حسن دی تعریف سنی ہے اس اکبر نے جڑا خود اتنا حسین ہے دنیا دی نظر نہ لگے ماں پور قیام وچ پلیندی آئی جلدی نہ لگے بات کے ہاتھ بتائے میرے امام نے اصغر نو اکبر دے ہتھاں تے رکھے ایویں اکبر نے خوشی دے نال اصغر نو ہتھاں تے چائے میرے امام نے جلدی نال چند قدم پیچھے ہٹائے جڑے ویلے نظر آیا اکبر نے اصغر نو ہتھاں تے بلند کیتا ہے میرے امام نو کوئی گزریا ہویا بیلا یاد آیا تے مسکرا کے بنی ہاشم دے پاسے لے کے میرے امام کیڑی گل کیتی ہے یہ تاریخ نو رجب کیا آج پھر وہ رجب کی تیرا ہے اللہ ہو اکبر اللہ ہو اکبر آپ سلامت رہے ہر دادا آپ سلامت رہے ہر مادری کا جڑا خیر آتا تے بلند پہ ہوندا ہے شام دی مسافر تین کوئی بندہ خالی واپس نہ جا رہا زندگی دے کون ہے حیدری
علی اکبر شبی محمد نی علی اکبر شبی حیدر نی جڑے ویلے اکبر نے اکبر نوں ہتھاں تے بلند کیتا میرے امام نوں کوئی گزریا ہویا ویلا یاد آیا تے مکرا کے بنی ہاشم دے پاسے لے کے میرے امام کیڑی گل کیتی اے ہے یہ تاریخ نو رجب کیا آج پھر وہ رجب کی تیرا ہے آج پھر تے گڑی وہ پلٹی ہے آج پھر ویسا ہی سویرا ہے آج پھر ویسا ہی سویرا ہے جیسے حیدر اٹھایا سرور نے کہتے اکبر اٹھائے اصغر زندگی نصیب ہوئے تو جوانی ہمارا بیا خراب ہوئے میرے بھائی علی اکبر شبی محمد علی اکبر شبی حیدر جڑے ویلے اکبر نے اکبر نوں ہتھاں تے بلند کیتا میرے امام نوں کوئی گزریا ہویا ویلا یاد آیا تے مکرا کے بنی ہاشم دے پاسے لے کے میرے امام کیڑی گل کیتی ہے یہ تاریخ نو رجب کیا آج پھر وہ رجب کی تیرا ہے آج پھر سے غریب پلٹی ہے آج پھر ویسا ہی سویرا ہے آج پھر ویسا ہی سویرا ہے جیسے حیدر اٹھایا سرور نے ویسے اکبر اٹھائے اصغر ہے کہ بنا تھا کبھی جو کعبے میں میرے گھر میں وہی یہ منظر ہے بنا تھا کبھی جو کعبے میں میرے گھر میں وہی یہ مندر ہے کہ بنا تھا کبھی جو کعبے میں میرا جی میرے گھر میں وہی یہ مندر ہے سپیکر اس میں اعلان کرتا میں ڈھیر سارے قصیدے لیکن ذاکرہ بھی میرے پڑے اس طرح لو بڑا شعر مالکہ میں آج تک نہیں دیتا اس طرح لو بڑا شعر میری کاپی نہیں ہوئے گا بھائی سر چاہ کے پتر ہوں حقدار سمجھ کے جتنی دعا کا سب وہ حقدار سمجھ کے کرنی ہے بڑی دوجو دینا شعر سنو اس کے ورثے میں کل آنا جایا ایک دادا جو پوتلا ہوا دادا جو پوتلا ہوا اس کی دادی کے حق کے مہر میں ہے کل جہاں کا یہ سارا آب ہوا بھائی اللہ اکبر اللہ اکبر چاچا لو خدا دی قسم میں رکدا نہیں اگلیاں دو سطر کا تقدس ہمیشہ رکن سے مجبور کروں پھر آج پہلیاں دو سطر میں دو چیزوں کا ذکر کیا اناج کا پانی کا اس کے ورثے میں کل آنا جایا ایک دادا جو پوتلا ہوا اس کی دادی کے حق کے مہر میں ہے کل جہاں کا یہ سارا آب ہوا پل رہا ہے جہان کھا کر جو یہ تو سارا اسی کا لنگر ہے پانی پیتا ہے جو بھی دنیا میں یہ سبیل علی یہ اصغر ہے زندگی ہوئے زندگی ہوئے زندگی ہوئے
پانی پیتا ہے جو بھی دنیا میں جی ہو جی ہو اچھا بھی سارے میرے بنا بیاہ دے نال ہوئے ہیں ایک دفعہ پھر جی ہو نوکر نوا بھائی جان پھر پڑھو بھائی اس کے ورثے میں کل آنا جایا اس کا دادا جو بھوت راب ہوا اس کی دادی کے حق میر میں کل جہاں کا یہ سارا آب ہوا کل جہاں کا یہ سارا آب ہوا پل رہا ہے جہان کھا کر جو یہ تو سارا اسی کا لنگر ہے پانی پیتا ہے جو بھی دنیا میں یہ طبیل علی اصغر ہے سارے بات کرے پانی پیتا ہے جو بھی دنیا میں یہ طبیل علی ایک دفعہ سارے سرکار کا نام چاہو یہ طبیل علی جڑے کھڑے ہو تو بھی یہ طبیل علی سلامت رانی یہ طبیل علی لوگ گڑ مرا دیا لو اگلے شیر واسطے پھر میرے کو لفظ نہیں سر جا کے پتر دعا کرنا ملک صاحب شوگر باہر چوکن ڈانگے پھر میرے شیر پڑھنے پانی پیتا ہے جو بھی دنیا میں یہ طبیل علی چاچا اور اگلے شیر واسطے پھر لفظ نہیں سر جاؤ تک رہنا سے مدہ شیر جناب مجھے سنینا ہم نے پوچھا ہے کتنے لوگوں سے اس کے سارے سراغ ملتے ہیں اس کے جھولے سے بے اولادوں کو اپنے گھر کے چراغ ملتے ہیں پڑھنا یہ مالکا ادا کی پچھلے سال نو رجب میں کتیتا لکھے اور رائتا کے مومن پہ سن دے جیری مالکا ادا اس سال کی اٹھ اور نو رجب کے درمیانی رات وہ میں جناب نے پوچھ رہے اور پورے ملک کی جو دعاؤں دے ڈھیر لائے ہیں اس کتیتے کے ذریعے اج جناب کو لینی ہے دعاؤں دے حرف اپنے دامن سمیٹ کے اپنے نال لے کے ٹر جان بسم اللہ چاچا دور جی مولا دے دوار سارے ملک کی المناک واقعہ ہویا 16 دسمبر پشاور شہر بابا جی آرمی پبلک سکول بچیاں شہید کیتا گیا بچے مارے گئے میں بیٹھا تھا میں سوچ آن لگ پی انہوں چھوٹے چھوٹے بچیاں پہ اتنا غصہ انہوں کے اندر چھوٹے چھوٹے بچیاں واسطے اتنا قہر ہے میرا جی میں سوچا ہے غصہ ایک غیر ایم نہیں ضرور اس کے پیچھے کو وجہ میں پوچھا مولا کیڑی وجہ اس کے پیچھے آ کے پیچھے کی سمجھ آئی میں پوچھا مولا کیڑی وجہ اس کے پیچھے سائیاں جاگتا میرے سامنے وجہ رکھ دیتا میں جلدی نال کرم چاہیا تھا دو شیر لکھ وہ شیر جناب نے پوچھنے میں اور اس واقعے کے بعد ساڑی پاک فوج نے انہیں بچیاں نو ایک گانا ڈیڈیکیٹ کیتا وہ پورے ملک کی ٹیلی ویژن تے چلے آ تے ہر کہیں سنیا وہ گانا کیڑا ہے بڑا دشمن بنا پھرتا ہے جو بچوں سے لڑتا ہے بڑا دشمن بنا پھرتا ہے جو بچوں سے لڑتا ہے میں پوچھا مولا یہ بچوں سے کیوں لڑتا ہے چاچا مولا میرے سامنے بجا رہا تھا بھائی کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے 5-17 کا پورشن ہے پہلے اس کتھی دیتا چوتھی تے پنجویں سطر تے میں باب الحوائج دا اتنے بڑے اجتماع چ بندہ ویکھنا چاہنا جتنی بڑی عطا اتنا بڑا مان چوتھی تے پنجویں سطر تے میں بندہ ویکھاں ماں باب الحوائج دا مرید مئی تے کیڑا بیٹھا ہے سر چاہو تے جناب نو قصیدہ سناؤ اے تو قاتل ہے نہیں اس دین سے کچھ رشتہ تمہارا ہے تیرے اسلام کو جس کے تبسم
ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਹੋਵੇ ਬਾਈ ਜਾਨ ਕਿੰਨੀਆਂ ਸਤਰ ਹੋਈਆਂ ਦੋ ਚੌਥੀ ਤੇ ਪੰਜਵੀਂ ਸਤਰ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨੀ ਵਾਦਾ ਸਾਡਾ ਚੌਦ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਮੁੰਡਾ ਸ਼ੇਰ ਪੂਰਾ ਕਰਕੇ ਵਿਖਾਵਾਂ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ ਹੈ ਨਹੀਂ ਇਰਬ ਦੀ ਤੇ ਕੁਝ ਰਿਸ਼ਤਾ ਤੁਮਾਰਾ ਹੈ ਤੇਰੇ ਇਸਲਾਮ ਕੋ ਜਿਦ ਕੇ ਤਬਸਮ ਕਾ ਸਹਾਰਾ ਹੈ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ ਹੈ ਨਹੀਂ ਇਰਬ ਦੀ ਤੇ ਕੁਝ ਰਿਸ਼ਤਾ ਤੁਮਾਰਾ ਹੈ ਤੇਰੇ ਇਸਲਾਮ ਕੋ ਜਿਦ ਕੇ ਤਬਸਮ ਕਾ ਸਹਾਰਾ ਹੈ ਉਸੀ ਕੇ ਖੌਫ ਸੇ ਤੂੰ ਆਜ ਤੱਕ ਬੱਚੋ ਦੇ ਡਰਦਾ ਹੈ ਜਬ ਵੀ ਲੜਦਾ ਹੈ ਬੱਚੋ ਤੇ ਤੂੰ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਸਹਾਰਾ ਹੈ ਨੌਕਰ ਬਾਈ ਜਾਨ ਨੌਕਰ ਸਾਰੇ ਬਾਬੇ ਖੜੇ ਆਏ ਬਾਈ ਰੰਗੀਆਂ ਨੂੰ ਪਾਉਣੇ ਤੇ ਜਵਾਨੀਆਂ ਵਾਲੋ ਬਾਈ ਸਾਰੇ ਬੋਲੇ ਜੀਓ ਲਗਾਰੋ ਜੀਓ ਮਾਰਦੀ ਹੋ ਪੰਜਵੀਂ ਸਤਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਅੱਗੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕੇ ਪੰਜਵੀਂ ਸਤਰ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬੇਥਾਕਤਾ ਅਲੀ ਅਲੀ ਗੰਦੀ ਦਾਵਤ ਕਰ ਦੇਣ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਹੋਰ ਪੰਜਵੀਂ ਸਤਰ ਸੁਣ ਕੇ ਵਿਰਾਸ ਸਾਰੇ ਉੱਠ ਕੇ ਵਿਦਾਤ ਦੇ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸੁਣਨ ਦਾ ਹੱਕ ਦਾ ਪੂਰਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਮੇਰੇ ਲਿਖਣ ਦਾ ਨਾ ਮੇਰੇ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਹੱਕ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਜ਼ਿਕਰ ਬੜਾ ਹੈ ਇਹ ਦਾਦਾ ਇਹ ਲਿਖਣਾ ਇਹ ਪੜ੍ਹਨਾ ਬਹੁਤ ਛੋਟੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਹਰ ਚੌਦ ਦੇ ਪੰਜਵੀਂ ਸਤਰ ਵੀ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਸੁਣਾਵਾਂ ਤੂੰ ਕਾ ਦਿਲ ਹੈ ਨਹੀਂ ਇਸ ਦੀ ਤੇ ਕੁਝ ਰਿਸ਼ਤਾ ਤੁਮਾਰਾ ਹੈ ਤੇਰੇ ਇਸਲਾਮ ਕੋ ਜਿਦ ਕੇ ਤਬਸਮ ਕਾ ਸਹਾਰਾ ਹੈ ਤੂੰ ਕਾ ਦਿਲ ਹੈ ਨਹੀਂ ਇਸ ਦੀ ਤੇ ਕੁਝ ਰਿਸ਼ਤਾ ਤੁਮਾਰਾ ਹੈ ਤੇਰੇ ਇਸਲਾਮ ਕੋ ਜਿਦ ਕੇ ਤਬਸਮ ਕਾ ਸਹਾਰਾ ਹੈ ਉਠੀ ਕੇ ਖੌਫ ਸੇ ਤੂੰ ਆਜ ਤੱਕ ਬੱਚੋ ਤੇ ਡਰਦਾ ਹੈ ਕਭੀ ਲੜਦਾ ਹੈ ਬੱਚੋ ਤੇ ਤੂੰ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਸਹਾਰਾ ਹੈ ਤੁਝੇ ਘਰ ਭਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਜੇ ਮਾਂ ਹੈ ਕੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਮਾਰਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ